یہ ماہ ذوالحج کے دن ہیں اور یہ اولاد کے لیے خصوصی قبولیت کے دن ہیں، یہ دعا آج پڑھیں اور اس دعا میں میری اولاد کی جگہ پر اپنے بچوں کا نام لے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اس دعا کے ساتھ کہ اے پروردگار، میری اولاد کو اس حال میں مجھے عطا کیا جب میں بہت ناتواں تھا، اسی لیے میری اولاد کو اپنے پناہ میں رکھنا کیونکہ میں ان کو پناہ دینے میں طاقت نہیں رکھتا۔ اے پروردگار، میری اولاد کو ہر برائی، شر اور نقصان سے محفوظ فرما۔ اے خدا، میری اولاد کو ہر بیماری سے محفوظ فرما۔ اے مہربان رب، میرا امتحان اور آزمائش میری اولاد میں قرار نہ دینا۔ اے پروردگار، میری اولاد کو اپنی آشکار اور پنہا آزمائشوں میں کامیاب فرما۔ اے رب کریم، میری اولاد کو اپنے صالحین میں سے قرار دے اور میری اولاد کو دین و عبادت و اخلاق میں بہترین لوگوں میں سے اور زندگی میں سعادت مندوں میں سے مقرر فرما۔ اے پروردگار، میری اولاد کو حلال کے ذریعے حرام سے روک دینا اور کرم الہی سے اپنے سوا کسی کے محتاج نہ کرنا۔ اے رب رحیم، جس طرح اپنی کتاب پاک کی قیامت تک حفاظت کرنی ہے، میری اولاد کو شیطان کے شر سے محفوظ رکھنا۔ اے مہربان رب، اپنے پاکیزہ ترین بندوں کے ساتھ دوستی اور قرب اور اپنی ذات پر توکل میری اولاد کو نصیب فرما۔ اے پروردگار، وہ تمام بیماریاں جو روح و جسم کو نقصان پہنچاتی ہیں، میری اولاد سے دور فرما اور اپنے ارادہ خیر کے ذریعہ مجھے توفیق فرما کہ میں اپنے بیٹے کے لیے بہترین امیدیں اور آرزوئیں کروں، اور ان دعاؤں کو قبول فرما۔ اے پروردگار، مجھ تک میری اولاد کا احسان اور نیکی میری اپنی زندگی میں مجھے نصیب فرما، اور ان کی دعاؤں کے ذریعے مجھے موت کے بعد خوشی اور سکون عطا فرما۔ اے رب، اے رحمان، اے رحیم، میں اپنے بچوں کو جو میرے جگر کا ٹکڑا ہے تیرے سپرد کرتا ہوں۔ جس وقت وہ میری نظروں سے اوجھل ہیں، وہ تیری نگاہ کے سامنے ہیں، انہیں اس عظمت کے ساتھ محفوظ فرما جو تیرے شان میں ہے۔ آج وہ دن ہے کہ جس میں والدین کی دعا اولاد کے حق میں قبول ہوتی ہے۔ اے پروردگار، وہ جو میری زبان سے نہیں نکلا لیکن تیری حکمت و علم سے پوشیدہ نہیں ہے، وہ عطا فرما۔ آمین یا رب العالمین۔ آپ اپنی اولاد کے لیے ان مبارک دنوں میں دعا کیجیے اور اس میسج کو ہر ماں باپ تک پہنچا دیں، یہاں تک کہ وہ اپنی اولاد کے لیے دعا کریں اور آپ اجر کمائیں۔ آپ روزانہ اپنی اولاد کے لیے دعا کیجیے، دیر مت کیجیے کہ یہ برکت والے ایام گزر جائیں۔ بے شک ہم